اعتقاد اچھا نہیں ہے، نیت اچھی نہیں ہے،
اخلاق اچھے نہیں ہیں، جذبات اچھے نہیں ہیں، فکریں اچھی نہیں ہیں، باہر یہ سب ہے، بیکار ہے، بول رہا کچھ بھی نہیں. باطن اگر خراب ہو، ظاہر دنیا خراب ہے، ظاہر تیرا مثال گلستان ہوا تو کیا. دیکھنے میں بہت اچھا نکلا لیکن اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے اگر آدمی کا اندرون اچھا نہیں سمجھ میں آ رہا ہے. ایک اور بات ذہن میں رکھی، اندرون میں بخار ہے، پیٹ میں درد ہے، سر میں دکھن ہے، داڑھوں میں تکلیف ہے، کلیجے میں کھینچاؤ ہے، دل کی حرکت برابر نہیں ہے، پھیپھڑے خراب ہو رہے ہیں، جگر میں سوراخ پڑ گئی، معدہ بگڑ گئے، آنکھیں سوکھ گئی، اب یہ اوپر عمدہ کپڑے، بہترین زیور، شاندار سوڑیاں، مردوں کو قیمتی شیروانیاں، عمدہ قسم کا پوشاک پینٹ، 2000 کی اینک، 10000 کی گھڑی، 18000 کا موبائل، کیا کریں گے بھائی؟ اندر ویسا باہر کوئی اہمیت دیتا ہے وہ بیمار؟ باہر کی ان چیزوں کو وہ بیمار کوئی اہمیت دیتا ہے؟ اب سمجھ میں آیا، باطن اگر خراب ہے، دنیا خراب ہے، ظاہر تیرا مثال گلستاں ہوا. اسی لیے اب اپنا ذہن، چونکہ وہ دنیا کی طرف چلتا ہے، مادیوں کی مادیت کی طرف چلتا ہے، ان کی مادیت کی مثال دیا ہے آپ کے سامنے، لیکن شیر میں مادیت کو نہیں بتلایا جاتا. یوں کہہ رہے ہیں کہ تمہارا باطن اچھا ہونا چاہیے، اندرون بہتر ہونا چاہیے، اعتقاد اچھا ہو، اللہ سے تعلق مضبوط ہو، ایمان میں کمال ہو، نیت میں پاکیزگی ہو، اخلاق میں بہتری ہو، فکروں میں پاکیزگی ہو، برے جذبات سے اندرون پاک ہو، یہ ہونا چاہیے. یہ اگر ہے اور ظاہر کی زیادہ اچھا نہیں ہے تب بھی کام چل رہا. اب ان سب چیزوں پر مختلف مجالس میں روشنی ڈالی جاتی رہی. آج کے موقع کی مناسبت سے مجھے کچھ بات سناتے ہوئے اندرون کی بعض خرابیوں کی نشاندہی اس مجلس میں کرنے کا خیال ہے. صحیح عقیدہ یہ ہے کہ نفع نقصان اللہ کے ہاتھ ہے، ایمان یہ ہے کہ اللہ ہی پوری کائنات کے خالق ہیں، پوری کائنات کے مالک ہیں، پوری کائنات کے حاکم ہیں، پوری کائنات کے رب ہیں، سب کی ضرورتیں وہی پوری کرتے ہیں، سب پر انہی کا حکم چلتا ہے، نفع نقصان انہی کے ہاتھ میں، صحت موت انہی کے قبضے میں ہے، عزت ذلت انہی کے اختیار میں ہے، فراخی تنگی سب کچھ ان کے حکمت اور مصلحت کے تحت ہے. اسی لیے فاعل حقیقی، مؤثر حقیقی صرف اور صرف اور صرف اللہ ہے. اگر یہ سمجھ میں آیا تو پھر یہ چیزوں میں مختلف قسم کی تاثیریں ماننا یہ صحیح عقیدہ نہیں ہو سکتا. مہینے میں خراب تاثیر مان لیے، بولے سفر میں شادی نہیں کری، مہینے کو موسم سمجھ لیے، سورج گرہن کے ساتھ، چاند گرہن کے ساتھ عجیب عجیب قسم کی عقیدے جو ہونے والا ہوتا ہے. ایک صاحب کا سوال میرے پاس آیا تو سن کے تو مجھے بڑی حیرت ہوئی،
نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورج گرہن کے وقت میں نماز پڑھنے کی تلقین کی، چاند گرہن کے وقت میں نماز کی طرف متوجہ فرمایا، لیکن سنا ہے کہ بعض عورتیں یوں کہتی ہیں کہ مخصوص عورتیں جنہیں حمل ہو انہیں لیتے ہی رہنا چاہیے، اٹھنا ہی نہیں چاہیے، چاہے پوری نماز کا وقت جائے ان کو اٹھنا نہیں. نبی رحمت اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سورج گرہن ہو تو نماز ادا کرو، اللہ کی طرف متوجہ ہو. یہ کسی کی موت اور کسی کی زندگی کی وجہ سے نہیں ہوتا ایسا سورج گرہن یا چاند گرہن، یہ اللہ کی قدرت کی نشانی ہے. اللہ کی ظاہر کر کر کے اپنی قدرت کو بتلاتے ہیں. دیکھو ہم چاہیں تو دن کو رات بنا دیں، ہم چاہیں تو سورج کی شعاؤں کو روک دیں، اور ہم چاہیں تو چمکتی ٹکیا کو تاریخ بنا دیں. ان کی قدرت ہے، متوجہ کرنے کے لیے پروردگار عالم یہ نشانیاں بتلاتے ہیں. ایسے موقع پر ہم کو جو حکم دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ کو راضی کرنے والے اعمال میں لگے، ان کے ذکر میں لگے، اپنے گناہوں پر نادم ہوں، شرمندہ ہوں، معافی مانگیں، استغفار کریں، نماز کے ذریعے سے اللہ سے مدد مانگیں. اس واسطے یہ جتنے توہمات ہیں، وہم کی چیزیں ہیں، ایسا ہو جاتا ویسا ہو جاتا، اور اس میں نسبت عام طور پر خراب اثر کی چیزوں کی طرف لوگ کر دیتے ہیں، یہ صحیح نہیں. اللہ جب چاہیں گے تو جب کسی کو کوئی نقصان پہنچانا وہ چاہیں گے تو اس کو کوئی بھی نہیں بدل سکتا، اور جب وہ محفوظ رکھنا چاہیں گے تو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا. منحوس سمجھتے ہیں سفر کے مہینے کو، خاص طور سے ابتدائی 13 دن کو بہت منحوس سمجھتے ہیں. بزرگوں نے لکھا ہے کہ منحوسیت بدعملی کا نام ہے، منحوست معصیت میں ہے، اللہ کی نافرمانی سے ہمارے خلاف فیصلے اترتے ہیں اور انسان مصائب میں گرتا ہے. تو اصل چیز تو معصیت ہے، نافرمانی، اس سے بچنا. تو منحوس چیز نافرمانی اور بابرکت چیز فرمانبرداری، اسی لیے کبھی عقیدہ توحید کو متاثر ہونے نہیں دینا. اگر یہ بگڑا تو اندر وہ پورا بگڑ گیا، باطن خراب ہو گیا. اور کیا ہیں باطن کی خرابیاں؟ ان کی لمبی چوڑی کے آج مجھے خیال آ رہا ہے کہ ان باطن کی خرابیوں کی طرف متوجہ کیا جائے جو بالکل ابتدائی طور پر وجود میں آئی تھی. سب سے پہلا جو جرم ہوا، اللہ کے حکم کے آگے سجدہ کرنے سے جس مرض نے شیطان کو روکا، یعنی میں بڑا اور سامنے والا چھوٹا، جسے کہتے ہیں کبر، تکبر، اترانا، اپنے مقابلے میں دوسرے کو حقیر سمجھنا، کمتر جاننا، جس کو ہم لوگ انانیت کہتے ہیں. اس نے کہا تھا انا خیر منہ، میں اچھا ہوں. یہ بیماری ہے، اپنے اندر ہے کیا دیکھ لینا، ہے تو باطن خراب ہو سکتا. اور عام طور پر رہتی ہے یہ بیماری، آسانی سے جاتی نہیں. ایک بزرگ آدمی اور ایک ان کے بیٹے، دونوں ایک بزرگ کے پاس رمضان میں اعتکاف کرنے کے واسطے، رمضان کا آخر اشرا، شب بیداری میں مصروف، رات تمام عبادت میں، عبادت کرے، نفل پڑھے، تلاوت کرے، تہجد پڑھے، کچھ لوگ سو رہے تھے. بیٹا ہم لوگوں کو دیکھ کے بابا سے بولا، کیسے ہو گئے ہیں لوگ، سونے کے واسطے آئے ہوں گے. بابا بولا بیٹا تو بھی سو جاتا تو اچھا، بیٹے تم بھی سو جاتے تو یہ اچھا تھا تمہارے جاگنے سے،
اس واسطے کہ وہ سوئے ہیں تو کم از کم گناہگار نہیں ہیں، تم بیدار رہ کے گناہ کرو. تو تم نے چار رکعتیں کیا پڑھی، دوسرے کی حقارت دل میں آ گئی. یہ روگ نکالنا بیماری بہت بڑی بیماری، دل پر حملے سے زیادہ خطرناک، ٹی بی سے زیادہ پرخطر، کینسر سے زیادہ ہلاک کر دینے والی، برس اور جزام سے زیادہ خطرناک، جو بڑی سے بڑی جسمانی بیماری ہو سکتی ہے اس سے بڑی بیماری اندر انانیت کا ہونا. اس کے علاج کی ہمیشہ فکر کرنا، کوئی جملہ ایسا نہیں نکالنا زبان سے جس سے بڑا قرض آئے، کسی کو حقیر نہیں سمجھنا، ہمیشہ اپنے آپ کو قصور وار سمجھتے ہوئے یہ سمجھنا کہ سب سے خراب میں ہوں اور مجھ سے اچھے. ایک بزرگ کے بارے میں ہم نے اپنے استاد محترم سے سنا، کھیت میں جا رہے تھے، مینٹ کے اوپر چل رہے تھے، مینٹ پر ایک ہی آدمی کی چلنے کی مشکل سے جگہ رہی، کھیت کے بیچ میں جو چھوٹا سا کٹا بناتے کھانے کو روکنے کے واسطے، اس کے اوپر سے چل کے ہم جا رہے، اسی کے اوپر سے سامنے سے کتا. اب یہ سوچے کہ اسے نیچے بگا، پھر سوچے میرے ادھر جانے میں کیا حرج ہے، آ رہا ہے تو اب اس کو کہے کو بھگاؤں اور جناب اس کو کہے کو اترنے پر مجبور کروں، کیوں ایسی حرکت کروں کہ وہ ڈر کے وہاں سے ہٹ جائے. خود ہی نیچے اترا، دل میں بات آئی، اچھا ہوا اتر گئے، تھوڑا پانی لگ گیا، تھوڑا کیچڑ لگ گیا، ذرا سا پانی سے دھو دیتے دھو دیں گے زائل ہو جائے. لیکن اگر تمہارے اندر اپنے آپ کے بارے میں یہ تصور ہوتا میں بہت اچھا ہوں بہت خراب، اور اس کی وجہ سے تمہارے نفس کے جذبے کو تسکین ہو جاتی، تو اس کی وجہ سے جو گندگی پیدا ہوتی تھی وہ سات سمندروں میں دھونے سے بھی نہیں جاتی. اور دیکھیں گے آپ یہ بیماری عام طور پر ہے کہ سب دوسرے سب حقیر اور میں سب سے اچھا. اس بیماری کے دور کرنے کے لیے یوں کہتے ہیں پابندی شروع کرو، بولے جیسا سنو، علم کو تازہ رکھے، اپنی حقیقت پر نظر کریں، اللہ کی اللہ کے حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو اس سلسلے میں یاد رکھیں. اللہ نے سب منع فرمایا ہے کبر سے، اور اللہ نے بڑی مذمت بیان کی ہے تکبر کرنے والوں کے لیے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی ہدایت دی ہے اس بات کی کہ لوگوں کا کام حاجزی انکساری ہے. قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے میں عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، رحمان کے جو بندے ہوتے ہیں وہ زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں، سکون و وقار سے چلتے ہیں، اتراتے ہوئے نہیں چلتے، یعنی ان کی چال میں تواضع ہوتی ہے، تکبر نہیں ہوتا. کہتے ہیں کہ جو زیادہ پابند نہیں ہوتے ان کے اندر زیادہ غرور و گھمنڈ پیدا ہونے سے چانس بھی کم رہتا، لیکن یہ جو دو چار رکعت بڑھ کے پڑھ لیتے ہیں میلوں میں بہت آنا شروع ہو جاتا. نہیں پڑھنے کے لیے نہیں بول رہا ہوں، یہ کہ غلط فہمی کا شکار ہو جاتے. آپ تو اللہ کا شکر ادا کیجیے، یوں کہیے کہ اگر میں پوری زندگی بھی سجدے میں پڑا رہا تب بھی اللہ کی نعمتوں کا حق نہیں ادا کر سکتا. یہ تو ان کا انعام ہے، اکرام ہے، احسان ہے، فضل ہے، عنایت ہے، مہربانی ہے کہ انہوں نے مجھے اپنا سر اپنے دربار میں جھکانے کی توفیق دے دی. جتنا زیادہ ہو سکتا ہے عبادت میں لگے، پھر ڈرتے رہنا، پتا نہیں قبول ہو کے نہ ہو، صحیح پڑھ رہا ہوں کہ نہیں. اب اگر یہ کبر سے اندرون صاف ہوا،
حاضرین کی ساری آئی سمجھنا چاہیے کہ اندرون میں بہتری ہے، باقی نہ اچھا ہو گئے باقی نہ خراب ہو گئی. سجدہ کرنے سے شیطان کو کسی مرض نہ روکا، اور یہ نفس کا خاص تقاضا ہے، سمجھیے دوسرے کے مقابلے میں اپنے آپ کو اچھا سمجھیے. اس کے بارے میں عام آدمی تو عام آدمی ہے، سیدنا یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام بھی یوں ارشاد فرما رہے ہیں، وما ابری نفسی، نفس کے بری نے یعنی چوکنا ہے، فکر مند ہے، اس وقت کبھی بھی اس کے بارے میں خوش گمانی میں گرفتار نہیں رہا، ہر دوسرے سے تو اچھا گمان رکھ. اندرون کی بیماریوں میں سے ایک بیماری یہ بھی ہے، اپنے سے اچھا گمان، اپنے بارے میں بہت اچھا گمان، اور ہر دوسرے کے بارے میں برا گمان. بدگمانی اندرون کی بیماریوں میں سے بیماری ہے، اور یہ بہت پائی جاتی ہے ماحول میں، معاشرے میں. اسی بدگمانی کے نتیجے میں میاں بیوی میں جھگڑے چلتے ہیں، اسی بدگمانی کے نتیجے میں گھروں میں، خاندانوں میں، چھوٹوں اور بڑوں کے درمیان میں بڑے اختلافات ہو جاتے ہیں. اسی کے بارے میں برا گمان اگر کرنا ہے اس کی دلیل بھی رکھنا، میں دلیل میں بہت گمان کی. اس لیے اسلام میں حرام ہے، فرمایا ان بعض الظن اسم، بعض گمان ایسے ہیں جو گناہ ہے. کون سے گمان گناہ ہے؟ بدظنی، بدگمانی ہے گناہ. گھروں میں اس کا خاص خیال رکھیں، عورتیں آپس میں ایک دوسرے سے بدگمانی نہ کرے، عورت مرد پر اور مرد عورت پر شک کی نظر خامخا نہ ڈالے، اس سے ٹوٹ جائے صرف بدگمانی کی وجہ سے. نفرتیں بڑھ رہی ہیں بدگمانیوں کی وجہ سے. کھلے ہوئے طور پر کوئی خرابی سامنے آئے اس کا علاج کیجیے تدبیر کے ذریعے سے. خامخا بدگمانی یہ بڑی خطرناک چیز، معاشرے میں بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے. تو اپنے نفس سے البتہ بدگمان رہنا، فرشتہ بھی ہو جائے تو اس سے بدگمان رہنا. اپنے نفس سے رکھو بدگمانی، اس واسطے کہ اس کا دشمن ہونا سراہتن آیا ہے. ایسے ہی شیطان، اس کے بارے میں کبھی مت سمجھنا یہ میری کبھی خیر خائی کرے گا، کہ یہ بھی دشمن ہونے کے اعتبار سے صریح طور پر بیان کر دیا گیا کہ یہ دشمن ہے. ہم دشمن خیر پائے گا کریں گے. اس کو سمجھانے کے واسطے ہمارے بزرگوں نے بتایا کہ اگر وہ تہجد کو بھی اٹھا لیا تب بھی سمجھو گے اس میں اس کی کچھ بدنیتی کو رکھا کر. روزانہ اس کا آپ پابندی سے تہجد پڑھتے، ایک دن نہیں اٹھ سکے وہ ٹائم میں سزا ہوگی، بولتا کہ مندر پڑتا شیطان کان میں آ کے، اور خود آلے کا لہن طویل آرام کرو گی بہت ٹائم میں. یہ آ کے اس نے مندر پڑھا اور یہ صاحب یہ سوچے گا ابھی تھوڑی دیر میں اٹھ کے پڑھوں گا، اور سو گئے تہجد کا وقت ختم ہے. کبھی تہجد نہیں چھوٹی، اب یہ جو چھوٹی تو ان کو بڑا الگ ہوا، بڑا رنج ہوا. صبح سے رونا دھونا شروع کر دی، مسلسل روتے رہے دھوتے رہے، استغفار کرتے رہے، معافی مانگتے رہے، اللہ کو یاد کرتے رہے، نمازوں کو نمازیں پڑھتے رہے. دوسری رات آئی، اب یہ سو گئے ماحول کے حساب سے،
فوراً آ کے اٹھایا ٹائم ہو گیا اٹھو تہجد پڑھ لو. میں کون ہے بھائی؟ میں وہی شیطان ہوں. تیرا کام تہجد کو اٹھانے کا سمجھ میں نہیں آتا. تیرا کام تو سلانے کا ہے, تہجد کو اٹھانے کا کیسا؟ کسی کے پاس تقویٰ پرہیزگاری ایمان کی قوت ہوتی ہے تو اس کو پکڑ لیتے, کبھی کبھی ذرا مجبور بھی کر دیتے, بولنا ہی بولنا ہے. جیسے صحابی نے پکڑ لیا تھا ایک شیطان, کہا تھا کہ تجھے تو لے جاؤں گا حضور کے پاس, ایسے یہ بزرگ نے بھی پکڑ لیا, کہا کہ تجھے تو بولنا ہی ہے کہ تو پیسہ اٹھایا. بول رہا جی, وہ بولا دن تمام روئے تمہارے کو جو ثواب ملا وہ تہجد سے بڑھ کے ملے. میں یہ چاہ رہا ہوں کہ روز کا ہی ٹھیک ہے, زیادہ نہ ملے. تو اگر اس سے کوئی اچھی چیز سامنے بھی آئی تب بھی محتاط ہی رہنا ہے آپ نے. نفس کے بارے میں تو بدگمانی رہنا, اپنے بارے میں ایک یہ روگ ہے اس سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کافی فکر مند ہونا ضروری ہے. اللہ جل شانہ سے مانگتے رہنا. ہمارے حضرت صوفی صاحب رحمت اللہ علیہ نے دعا مانگی, خود ہی میری دشمن بنی ہے خدایا, خود ہی کو میٹھا کر مجھے شاد کر. ربی نظم آپ حضرات نے سنی, اپنے سے دور ہو کے اسے دیکھ ہی لیا, اپنے سے دور ہو کے اسے دیکھ ہی لیا, مجھ سے قریب ہو کے وہ پنہا ہوا تو کیا. ہاتھ تھا لیکن دکھائی نہیں دے رہا, اس کو دیکھنے کا مجھے راز معلوم ہو گیا. اور وہ یہ کہ میں نے اپنے آپ کو مٹایا, پھر پروردگار عالم کی جلوہ فرمائی نمایاں ہوئی. تو اپنے سے دور ہونا, چھوڑنا, فنائیت پیدا کرنا, اس کے لیے کہتے ہیں کہ جو تعلیم دی جا رہی ہے اسے یاد رکھو, جو معمولات بتائے جا رہے ہیں اس کی پابندی کرو, جو ہدایت دی جا رہی ہے مجالس میں شرکت کی وہ کرتے رہو, جو احتیاط برتنے کو کہا جا رہا ہے اس احتیاط برتو, زبان کی حفاظت کرو, دوسرے ہر دوسرے کی عزت کرو, اکرام کرو, احترام کرو, ضرورت پڑ جائے تو ضرورت مندوں کی خوب سے خوب تر خدمت کرو, بڑوں کے سامنے بچھ جاؤ, مسجد جانا ہو مجلس میں جانا ہو تو جوتیاں سیدھی کر دو, مہمانوں کو اپنے ہاتھ سے براہ راست خدمت کرو. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے آدمی کی انانیت مٹتی ہے اور اپنی حقیقت پر نظر کرو. میری اصل کیا ہے, میری حقیقت کیا ہے, وہ علم حقیقی مجھے مل جائے جس کے ذریعے سے یہ انانیت کی جڑ کر جائے. لیکن وہ ذرا چونکہ باریک بات ہوتی ہے, بڑے لوگ خاص مرحلے پر جب سنائے اور سمجھ میں آئے تو زیادہ اچھا ہے. دوسرا اندرون کا روپ کیا ہے, ضرورت کے بقدر چیزیں مہیا ہیں اس کے باوجود کچھ چیزوں کو جی چاہتا ہے. جنت میں لباس بھی تھا, جنت میں غذا بھی تھی, ہے نا, پر ایک جگہ جانے سے منع کیا گیا, چاہت ہو گئی. اور اس چاہت کی تکمیل میں بھول کی وجہ سے اس چاہت کی تکمیل ہو گئی, فنسیا ولم نجد لہ عزما, بھول گئے, ایک بھول ہو گئی. اس کے نتیجے میں جنت سے اتارے گئے, ایک درخت کے پاس جانے سے منع کیا گیا. یعنی کیا مطلب, منع جو چیزیں کی گئی ہیں ان کی اگر چاہت ہو تو وہ چاہت کو پورا نہیں کرنا. یہ اندرون میں ہیس اور تما اور یہ جو چاہت ہوتی ہے
اس کے بارے میں آدمی بڑی کوشش کرتا ہے کسی صورت میں نہ ہو جائے. جس کو بعض لوگ کہتے ہیں جس چیز کا میرا جی چاہتا ہے نا حاصل کرے بغیر نہیں چھوڑتا. ارے بھائی دیکھو جائز ہے ناجائز ہے, حد میں ہے حد سے بڑے ہے, درست ہے نادرست ہے, اجازت ہے یا نہیں ہے, حلال ہے یا حرام ہے, یہ اندرون میں حرص کا مادہ پایا جاتا ہے. چھوڑ ہونا یہ بھی بات ان کی خرابیوں میں سے بڑی خرابی ہے. اس کے واسطے قناعت پیدا کرنا, جو ضرورت کی چیزیں بقدر ضرورت مل گئی بس ہیں, مجھے مستقل طور پر تو رہنا ہے نہیں. ہمیشہ لوگوں رہنا ہے نہیں, اور جو میں کمایا ان میں سے کوئی سی بھی چیز میرے پاس رہنے والی ہے نہیں. ایسی صورت میں کیوں ناجائز کی طرف میرا دھیان جائے, اور کیوں منع کی ہوئی چیز کی طرف میری رغبت ہو, میں اس سے بچوں, مجھے اس سے پرہیز کرنا چاہیے بچنا چاہیے. جیسے بال بال لوگ آپس میں جو ناراض ہو کے بول لیتے ہیں وہ کبھی کبھی سننے کو مل جاتے ہیں. بابا صاحب بیٹے کو بول گئے وہاں آنا اتنے ہزار روپے لا کے دینا, کئی ثابت ہے کوشش کر رہا ہوں نہیں گرا تو کیا کروں, نہیں ہوا پایا خوش کر چوری کر ڈاکہ ڈال خوش کر میرے کو اتنا مل جائے. اس کی اجازت مل سکتی ہے؟ ممکن ہے بعض بعض عورتیں شوہروں پر بھی کچھ ایسا ہی پریشر ڈال دیا, میری جتنی تنخواہ ہے اس کے حساب سے میں لا رہا ہوں, وہ تو میں ہونے والا ہوں اتنے تولے ہونا چاہوں. جب بھی گھر میں جاؤں سوائے سر میں درد کے کچھ نہیں ہے, اس وقت ہم بولتا اس کا کام بنانا ہے تو رشوت لینا, اور رشوت لے کے لائے پہنچا روز کی گھر کے اندر میں کی جو درد کری ہے اس کا ذرا اس کو مسئلہ بنا ہوا ہے. نتیجے میں آدمی نہ جائے اس کی طرف جائے گا, ہرس نہیں رہنا آدمی کا. لاکھوں کروڑوں کمانے والے کمائے, جاتے وقت میں خالی ہاتھ ہی لے کے گئے, سو 10,000 کی ہاتھ کی گھڑی لے کے گئے, 18,000 کے موبائل لے کے گئے, بہترین قیمتی نگینے والا چھلا لے کے گئے, اور یہ ہارا قیمتی یہ لے کے گئے. تو ایک صاحب تو بولے کہ بیٹا باپ کے بارے میں دوستوں سے بولا ابا کا انتقال ہو جائے, ملانا دلانا جلانا ہے, ذرا ان کے منہ میں سونے کا دانت ہے ذرا وہ نکال کے ضرور ہوگا. کیا لے کے جانے والا ہے آدمی آج؟ لے کے جانے والا نہیں ہے تو اس کی تو دو روٹی دو بوٹی بہت ہے, پھر حص کا ہے. یہ حص نافرمانی کی طرف لے جاتی ہے, اور نافرمانی کا جو جذبہ اندرون میں ہے وہ آدمی کی عاقبت کے لیے نقصان دہ ہے. اس لیے اندرون کے اس مرض کو دور کرنا, یہ مرض اگر ہے اندر تو باتیں خراب ہے وہ لے, اسے علاج بھی کرنا. کوئی سی بھی چیز رہنے والی نہیں ہے, میں تو ان چیزوں کو چاہنے سے کیا فائدہ. ایسی ایک بیماری ہے نفس کی, وہ خواہش جس کے پورا کرنے کی اسلام نے اجازت نہیں دی, اسے پورا کرنے کا دائیہ, اس کو پورا کرنے کا روح, اس کو پورا کرنے کی عادت, یہ آدمی کے اندرون کو تباہ کر دی. اس کے علاج کے واسطے کہتے ہیں کہ جب بھی تقاضا پیدا ہو شریعت کے خلاف چیز کا, قابیل نے حابیل کو اسی لیے قتل کیا تھا کہ اس کی نفسانی جو خواہش تھی وہ اس کی تکمیل اس زمانے کے قانون کے خلاف طور پر کرنا چاہتا تھا.
پہلے جرائم ہیں یہ تین، پہلے قصور ہیں، ان میں سے ایک دو سہو کی وجہ سے ہوا، اسی لیے جب بھی کوئی خواہش پیدا ہو جس کو ہوائے نفسانی کہتے ہیں تو اس سے نفس کو روکنا، اگر اسے پورا کرنے کا مزاج ہے تو سمجھنا چاہیے کہ اندروں میں بیماری جڑ ہو گئی، باطن آدمی کا اچھا نہیں ہے، اور اگر باطن اچھا نہیں ہے یہ سارے روگ موجود ہیں اور اپن دیکھنے میں بہت اچھے دکھے، شراب ہے شراب، اپنے بارے میں بھی فکر مند ہونا ہے ہر شخص کو، میں نے اپنے ظاہر میں اپنی شکل صورت پرہیزگاروں جیسی بنا لی، دینداروں جیسی میں نے شکل اختیار کر لی، لوگ مجھے اچھا سمجھتے ہیں، لوگ مجھے دیندار جانتے ہیں، لوگ مجھے پرہیزگار سمجھتے ہیں، کیا واقعی میرا اندروں میں صحیح ہے یا نہیں، اس واسطے کہ یہاں لوگوں کو تو دھوکہ ہو سکتا ہے لیکن پروردگار عالم کے پاس تو پوری چیز کھلی ہوئی ہے، اس واسطے صرف ظاہر کو درست کر لینا کافی نہیں ہے، اپنے باطن کو درست کرنے کی خاص محنت کرنا ہے، اور سلاسل تصوف میں اصلاح و تربیت کی لائن میں احسان اور سلوک کی تعلیمات میں داخلہ ہی عام طور پر ظاہر کو اسلام کے مطابق بنانے کے بعد ہو جائے، بہت سارے لوگ بیان ہونے کے خواہش میں ہیں، انہیں ذہن میں رکھنا چاہیے اس بات کو، ظاہر مکمل شریعت کے سانچے میں ڈالنے کے بعد اپنے باطن کو درست کرنے اور پھر اللہ سے قریب ہونے کی تدبیریں معلوم کرنے کے لیے کسی سے ربط و تعلق قائم کرنا ہے، ہمارے سلسلوں کے جوڑ میں تو معمول تھا کہ حضرت صوفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں اجتماع کے ختم کے اوپر بہت سارے بیعت ہونے کی خواہش کرتے تھے، ان کی فہرست بنا دیتے تھے، فہرست بنانے کے بعد پہلے بولتے تھے تو ذرا فلاں فلاں کو دکھا دو یہ کون لوگ ہیں، علماء دیکھ کے سلیکٹ کرتے تھے کس کو کر سکتے ہیں کس کو نہیں کر سکتے، کیا دیکھتے تھے تو یہی دیکھتے تھے بھائی اگر آسان چیز کو اختیار کیا وہ نہیں ہے تو یہ مشکل چیز کو کیسے اپنائیں، اپنے ظاہر کو درست کرنے کا تو بہت آسان کام ہے، اگر یہ بھی نہیں ہو سکا تو پھر یہ نئی دکھنے والی باطن کی خراب حالت کو درست کرنے کے واسطے جو محنت مجاہدہ اور مشقت کی ضرورت ہے اسے کیسے برداشت کرے گا، یہ مطلب ہے بیعت ہونے کا کہ اپنے باطن کی اصلاح ہو جائے، اپنا تعلق دل کا اللہ سے جڑ جائے، اپنا دھیان اللہ کی طرف ہو جائے، اپنے فکریں پروردگار سے متعلق ہو جائیں اور دل میں اللہ کی اللہ کے حبیب کی محبت آ جائے اور اللہ کے نزدیکی اور ان کے اسرار و رموز حاصل ہوں، یہ مقصد کے لیے ہے، اور بعض لوگوں کے پاس تو وہ ظاہر کو درست کرنے کی نیت بھی نہیں رہتی، وہ تو یہ کہتے ہیں کہ ان سے جب تعلق رکھے کسی بزرگ سے تو وقتاً فوقتاً حوالہ دے دی کہ میں آپ کا مرید ہوں، دعا کرا لینے میں آسانی ہوں گی، ان پہ دم کرا دیں گے، ان سے دعا بڑھا لیں گے، ٹھیک ہے اعتقاد ہے دعا کروا لینے میں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن مقصد وہ نہیں ہے نا، دکان چل جائے، مکان جم جائے، یہ بچیوں کی شادی ہو جائیں، بچے روزگار سے لگ جائیں، کامیابی امتحان میں مل جائے، ویزا آ جائے، یہ تو مقاصد میں نہیں رہنا چاہیے، مقاصد
مقاصد میں تو یہ ہے کہ آدمی کی دین کی حقیقت آدمی کے اندرون میں ہے، اور جب نیت اتنی بہتر ہوگی تو اسی اعتبار سے آدمی اقدام بھی شروع کرے گا. جب آدمی کسی چیز کے بارے میں دل میں تہیہ کر لیتا ہے کہ مجھے یہ چیز حاصل کرنی ہے، تو اس چیز کے حاصل کرنے کے لیے جس قسم کے کوشش اور محنت کی ضرورت ہوتی ہے وہ سب کرنے لگتا، نہیں کرنے لگتا. آپ کو مثال کے طور پر پاسپورٹ حاصل کرنا ہے، ایک آپ نے ارادہ کر لیا، اب اس کے بعد پھر کیا کرنا ہے؟ تو جاننے والے بتاتے ہیں کہ پہلے تو تمہارا برتھ سرٹیفکیٹ دیکھنا، تمہارا راشن کارڈ کی ایک کاپی لو، بہت اچھا، کسی گریجویٹ سے تم یہاں کے ہیں بول کے تصدیق نامہ لو، بہت اچھا، تم کسی کالج میں پڑھے ہوئے ہیں تمہارا کوئی سرٹیفکیٹ ہے تعلیم کا تو وہ لگاؤ گے، تو بہت اچھا، گھر کا پتہ لکھنا اس کے اوپر پورا صاف لکھنا الگ الگ حرفوں میں، پھر کیا کرنا، فلانی جگہ جانا وہاں جا کے دینا، فلانی جگہ جانے میں بھی فلانے دن جانا فلانے ٹائم جانا، فلانے دن جانے فلانے ٹائم جانا. اب وہاں جانے کے بعد میں دیکھ رہی کہ 100-200 کی لائن ہے، تو انہیں کیا کرنا، ٹھہرنا لائن میں، دو گھنٹے ٹھہر کے درخواست دے کے اپنا انگوٹھے کا نشان، وہاں کی نئی تصویر، سب چیزوں کی تکمیل کے بعد پیسے بھی ہونا، پیسے بھی لو، یہ بھی لو، میں جانا کیا بولتا ہوں، سلپ لے لیتا جاؤ گے، جانا کے پاس ایک مہینے کے بعد، بہت اچھا. اب دیکھ آنے کے بعد میں انکوائری ہوں، معلوم ہوتا ہے کہ تم پرانے ہفتے میں پرانے پرانے دن آنے کی توقع ہے، وہ دنوں میں گھر میں رہنے کی کوشش، آتا بھی کیا ہے، آیا اور پوچھا میں نہیں رہا تو کیسا، دائیں والے کو بائیں والے کو بول کے رکھتا، ذرا انہیں آیا اور پوچھا یہاں ہے تم کیا، میں بولتا ذرا تم بھی دھنا، ذرا تم بھی بولنا. اب ایک ارادہ اس نے پاسپورٹ بنانے کا کیا، اس کے پیچھے یہ 25 پاپڑ بیلنے کی ضرورت پڑ رہی، بیل رہا کہ نہیں بیل رہا، کیوں نہیں. اب ہم نے اپنے باطن کو سدھارنے کا ارادہ کیا، اور اس کے واسطے یوں کہتے ہیں کہ بھائی یہ معمولات کرو، یہی عمل کرو، 24 گھنٹے کا یہ نظام بناؤ، مجلسوں میں آؤ، یہ تعلیم کو دوہراؤ، یہ چیزوں سے بچو، نفس کی ایسی مخالفت کرو، ذکر الہی کے اس انداز سے کرو، مسلسل آتے اور جاتے رہو، اپنے حالات سناتے رہو، اپنی کمزوریاں بتلاتے رہو، جو علاج دیا جائے اس کو کرتے رہو، عبادات کا بوجھ اپنے آپ پر ڈالو، مسلسل جو بولتے رہتے ہیں، اگر اس کا مقصد صحیح ہے نیت صحیح ہے تو یہ سب کچھ کریں گا نہیں کریں گے. جیسے وہ سارے کام کرنے کے نتیجے میں اسے پاسپورٹ مل سکتا ہے، ایسے ہی یہ سارے کام کرنے والے کو انشاءاللہ وہ عزیز پروردگار اس کے بعد ان کو اچھا بنا ہی دے، مگر کرنا چاہیے. جو دیکھو نہیں ہو سکتا اگر بولتا ہے تو کیسا ہوں، تھوڑی محنت، تھوڑی کوشش، تھوڑا مجاہدہ، تھوڑی مخالفت کا نفس، تھوڑا سا بوجھ برداشت کرنا، تھوڑی مشقت کو جھیلنا، انشاءاللہ العزیز اگر ایسا کریں گے تو پھر باطن کو سنوارنے میں مدد ملے گی، اللہ تعالیٰ پھر راستہ کھول دیں گے. تربیت تو وہی کریں گے، تزکیہ تو وہی فرمائیں گے، اندرون کے بہتر تو وہی کریں گے، انہیں کے ہاتھ میں، لیکن انہوں نے
نے جو رابطہ جو قانون جو نظام بنایا ہے وہ کچھ ایسا ہے کہ بندے کو کچھ کام لگاتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ بندہ اخلاص کے ساتھ سچی طلب کے ساتھ میں لگا ہوا ہے تو پھر پروردگار عالم اس کے واسطے رابطہ کھول. اب شعر کے مطلب آپ سمجھ میں آیا نہیں, باطن اگر خراب ہو دنیا خراب لے, ظاہر تیرا مثال گلستاں ہوا کیا. اس بات کو اپنے ظاہر پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت نہیں, شریعت کے مطابق کھانچے میں ڈال لو, باطن کی طرف فکر شروع کر دو کہ صاحب میرے اندرون میں وہ صفات ہیں جو اللہ کو پسند ہیں, اور وہ صفات سے میں اپنے آپ کو بچاؤں جو اللہ کے نشانوں کو ناپسند. ان شاء اللہ العزیز اسی طرح کی تعلیمات کا دو روزہ ایک نظام 6 اور 7 کو ہوگا, بجائے 23 اور 20 کے 6 اور 7 کو محبوب نگر میں ہوگا, مدرسے الکوثر میں. وہ تاریخ آپ یاد رکھیں, حضرت کے ان شاء اللہ العزیز فرزندان اور دیگر تربیت یافتہ افراد وہاں موجود ہوں گے, اور ان سے صبح سے لے کر شام تک سننے سنانے کا ایک نظام چلتا رہے گا 6 اور 7 تاریخ کو آنے والے مہینے کی, یعنی فروری کی 6 اور 7 کو ہفتہ اور اتوار کو 2 دن وہاں نظام ہے, سلسلے کا جوڑ ہے, فجر سے لے کر دوسرے دن کی اصلی مغرب تک انشاءاللہ رضی یہ ہوگا. جن جن حضرات کو موقع ہو وہ بھرپور کوشش کریں اس بات کی کہ اس موقع سے ضرور فائدہ اٹھائیں, اور جو حضرات ایسے ہوں کہ اپنے ساتھ خواتین بلا سکتے ہیں تاکہ وہ بھی سن لیں دین کی باتیں, ان کے واسطے بھی وہاں سننے کا نظم موجود ہے, وہ بھی استفادہ کر سکتے ہیں. لیکن اس کا خیال رکھیں کہ عورتوں کو ڈر لا رہے ہوں تو بچوں کا نظام ایسا بناؤ کہ یا تو وہ یہاں کسی کی نگرانی میں رہیں, اور اگر وہاں آ رہے ہوں تو ذرا عورتوں کو سننے کا موقع ملے. ابھی جب جلسے کا وہاں مشورہ ہوا تو یہی بات کہی گئی کہ شاید عورتوں میں مردوں کے مقابلے میں ڈبے کنگے زیادہ لگائے گئے, لیکن عورتوں کو سنائی نہیں دیتا. وجہ معلوم کی گئی کہ کیا بات ہے, ایمپلیفائر خراب ہے, مائک کا سسٹم ٹھیک نہیں ہے, ماؤس پیس اچھا نہیں تھا, یا جو ڈبا لگایا گیا وہ ٹھیک نہیں تھا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں صاحب, وہاں عورتوں کا بچوں کا شور اتنا ہوتا ہے کہ ان کی آوازیں یہ کونگوں کی آوازوں پر بھاری بن سکتی ہیں. کریگ صاحب نے تجویز کی اور یوں کہا کہ ہر آدمی اپنی بیوی سے کہے کہ ذرا بات کرنے والوں کو خاموش بجھائے, کم از کم اس کا پابند بنو. تو دوسرے صاحب بولے, ہر ایک کی بیوی بولے گی تم خاموش بھیج دو, تم خاموش بھیج دو, کی بولی کر دو. اس سے ذرا اس کا انتظم ہوگی, عورتوں کو بہنوں کو دینی کی بات سننے کا موقع بہت کم ملتا ہے. اگر ایسا کوئی موقع ملے تو ایک سوئی کے ساتھ وہ لوگ سن سکیں. بہرحال ہمارے مقرر محافظ ارشد صاحب نے ایک نظم سنائی, تو اس میں سے ایک شعر کے بارے میں ضرور کرنے کا خیال آیا, تو اس موقع پر سنایا جائے. ہفتہ رضی اللہ شاہ حضرت کی اس تعلیم کو سینے سے پورے خلوص کے ساتھ لگانے کی ہم سبوں کو توفیق عطا فرمائے, اور ہم سب کی بہترین تربیت فرمائے. اللهم لك الحمد كله وتشهد كله يا ربي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق في اليمين. اللهم انا نسالك الهدى والصلاح والغنى, ربنا ات نفوسنا تقواها وزكينا, انت خير من زكاها, انت وليها ومولاها. وصلي وسلم وبارك على سيد المرسلين جو علماء حضرات ہیں, علماء حضرات ہیں.